ڈاکٹر محمد نصیر الدین منشاری صاحب صدر محفل اعتراض سے گزارش کرتا ہوں کہ آپ تشریف لائیں اور اپنی پرسوز آواز سے ہم سب کو مسترز کریں. مسلسل قرآن کا مہینہ ہے, قرآن تراویح میں سنتے ہیں, انفرادی طور پر پڑھتے ہیں, اور آپ کو یہ جان کر یقیناً آپ کی معلومات میں اضافہ ہوگا کہ ایک مکمل رکوع اللہ عز و جل نے روزے اور رمضان کے احکام میں نازل کیا ہے. سورہ بقرہ کا 23واں رکوع مکمل روزے کے احکام اور رمضان کے احکام میں اللہ نے بیان کیا ہے, اور اسی کی مناسبت سے لمبا رکوع ہے, لیکن وقت کی کمی کی وجہ سے میں آدھا رکوع تلاوت کروں گا, اور میں چاہوں گا مولانا سے کہ اس کے معنی اور مفاہیم مختصر آپ ضرور بیان کر دیں تاکہ ہم سب کو یہ معلوم ہو کہ رمضان کریم کے احکامات اللہ نے کیا بیان فرمائے ہیں. انشاءاللہ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. فمن كان منكم
يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر ولتكملوا العدة ولتكبروا بسم الله Oh.
سلام ابنه يا حد